النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین علماء سیر و برو کے محفل میں ہم آپ کا اس سے پہلے بھی استقبال کر چکے ہیں, ابھی بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے انشاءاللہ. آئیے مسائل کو لے کر حاضر ہو جائیے اور شیخ سے ہم مسائل حل کریں گے انشاءاللہ. ہمارے ساتھ فضلۃ الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظ اللہ تشریف فرما ہے. شیخ ہم پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں. ہمارا کہ ایک درود ہماری سوسائٹی میں پڑھا جا رہا ہے, درود حاضری. یہ حاضری پتہ نہیں کس حاضر سے تعلق رکھتا نہیں معلوم, لیکن ہے. کیا آپ کی نظروں سے یہ درود حاضری گزر چکی ہے؟ جی الحمدللہ جی, لیکن شیخ کسی حدیث میں یہ چیز نہیں ملی. اچھا, حدیث کی کتاب میں نہیں ہے, نہیں ہے. کسی صحابی کا نام ہی نہیں ملا, کسی محدث کا نام ہی نہیں ملا. نہیں, نہیں. وہ اپنے انڈیا کی کتاب میں کہاں معلوم کہاں سے آ گئی, کتابوں میں پتہ نہیں کہاں سے آ گئی ہو اور مارکیٹ میں چل رہی ہو. ہم ناظرین کی محبت میں یہ سب چیز پیش کر رہے ہیں تاکہ جو چیز صحیح نہیں ہے سترک رہیں, اس سے جو چیز صحیح ہے وہی پڑھیں تاکہ ثواب بھی ملے, اور جو چیز صحیح نہیں ہے اس کو پڑھیں گے تو ثواب بھی نہیں ملے گا. آپ نے جب کہی دیا ہے تو سنا ہی دیتا ہوں, دیکھتے ہیں کیا ہے. درود حاضری اس طریقے سے شروع کرتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی سیدنا محمد عین العنایہ کنز الہدایہ امام الحضرہ امین المملکہ طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطریقہ برہان الحقیقہ زین القیامہ شمش الشریعہ شفیع الامم یوم القیامہ سراج العالمین اللہ عاصمہ وجبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ وسدرۃ المنتہا مقامه وقاب قوسين او ادنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى امام المتقين اصفى الاصفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سید المرسلین وخاتم النبیین وشفیع المذنبین انیس الغریبین راحۃ العاشقین مراد المشتاقین. سن رہے ہیں نا؟ بالکل. ادم غور سے سننا ہے آپ. چلیے, پریشان ہوں اور ایسا لگ رہا ہے اس کے کچھ الفاظ اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں نے پوچھا تھا اس چراہے میں نکلتا لگا. ہاں اب اس کو اب یہ تو یا تو وہ اس چراہ ہوگا یا اس سے چراہ ہوگا. پورا میں پڑھ دیتا ہوں پہلے. مصباح المقربین شمش العارفین قبلۃ المخلصین سراج السالکین محب الفقراء والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین محبوب رب العالمین وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ وخدامه وحبائه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. یہ ہے آپ کا درود حاضری. اللہ رحم کرے اس بندے پر جس نے اس دعا کو گڑھی ہے. آمین آمین. اللہ ہم سب کو صحیح درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے شیخ, جو صحیح ہوتا کتنا آسان ہوتا ہے. بالکل صحیح, دین اپنا آسان ہے, اس کو یاد ہی نہیں کر سکتا. کیسے لوگ پڑھتے ہوں گے, دیکھ کے پڑھتے ہوں گے, پوری انرجی لگا دیتے ہیں اور پیسہ بھی لگا دیتے ہیں. اللہ حفاظ فرمائے. آمین. ناظرین گزارش کرتے ہیں ہم آپ سے, دیکھتے رہیں اپنے رشتہ داروں کو بتاتے رہیں کہ کس طرح فیک چیزیں دین کے نام پر بیچی جا رہی ہیں اور خریدی جا رہی ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.